अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोया और आज इस ख़ुसूसी व्लॉग में उन फ़ौजियों के हवाले से बात की जाएगी जो रिटायरमेंट के बाद है कुछ मसाइल का शिकार हैं। इस हवाले से एक तंजीम जो है वो भी काम करी है। एक्स सर्विस मैन के इस वक्त AJK के सदर जो हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुझे एक्स सर्विस मैन की जो आपकी ये जो तंजीम बनी हुई है इसके अगराज़ व मकासद और इस तंजीम के बारे में थोड़ी सी मुख्तसरन जो है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अकरमुल्लाह साहब, मैं आपका मशकूर हूँ और आपके चैनल का और चैनल के मालिक का कि आपने हमें यहाँ बुलाया। हमारी जो तंजीम है ये एक वेलफेयर है, ये है, इसमें किसी किस्म की कोई फंडिंग नहीं है। ये अपने जेब से वक्त निकालते हैं और जेब से पैसे खर्च करते हैं। ये जिस तरह इस वक्त पूरी दुनिया में तंजीमें हैं, जिस तरह आज़ाद सर्विस मुलाजमों की तंजीम है, मलाइक सीपरों की तंजीम है, ड्राइवरों के, तंदूर वालों की, दुनिया की एक तंजीमें वो तंजीमें काम करती हैं। हमारे आला दर्जे से लोग रिटायर होकर जो आते हैं तो वो अपने मसाइल में बहुत ज़्यादा गिरे रहते हैं। इसलिए हमने इस तंजीम का आगाज़ जनरल मिर्ज़ा जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उससे लेकर आज दिन तक, ख़ासकर जनरल हमारे जो फैज़ अली चिश्ती साहब, उन्होंने बहुत बड़ा रोल अदा किया। इस तरह तसलसल हमारा रहा। हालांकि आपको पता है जो ये साहब कि जर्नलों के, ब्रिगेडियरों के और कर्नलों के और मेजरों के मसाइल नहीं हैं। ये अदर रैंक जो लड़ते हैं आगे माल पर, अदर रैंक 95% के मसाइल हैं। क्योंकि जो शख्स आला ओहदे से रिटायर होता है वो पहले अपने मरबे, पहले अपनी चीज़ें संभाल लेता है, उसके बाद छोटे रैंक के लोगों का कोई एहसास नहीं है। इसलिए हमने तंजीम जनाबे वाला बनाकर इस तंजीम का आगाज़ किया। हमने आज से तकरीबन 36 साल तसलसल जारी है। अल्लाह के फजल से आज जो हमारे सदर बने हैं पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन के अब्दुल क़य्यूम मलिक साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हैं। उन्होंने ये बेड़ा संभाला है। जब से वो उन्होंने ये तंजीम का चार्ज लिया, पूरे पाकिस्तान के तंजीम के सदर हैं। AJK का मैं सदर हूँ और अदर रैंक से पहली मरतबा मुझे बनाया है। और ये अदर रैंक से चूँकि 95% है, मसाइल अदर रैंक के हैं। और क्योंकि इस पर काम जो करना पड़ता है, ये वर्क करनी पड़ती है, इस पर पैसे जेब से खर्च करने पड़ते हैं, टाइम निकालना पड़ता है। तो आला दर्जे के जो रिटायर ऑफिसर हैं उनको इस मसाइल का पता इसलिए नहीं है कि उन्होंने कोई इस चीज़ की तरफ तवज्जो नहीं देनी कि उनके मसाइल हल है। हल ना होना बेवा, जो खासकर आज 15,000 10,000 हमारे शहीदों की बेवा पेंशन ले रही है, जो जंग के ज़ख्मी हैं। मतलब मिसाल के तौर पर मैं जंग का 71 का ज़ख्मी हूँ, मेरी पेंशन है इस वक्त 17,800 रुपया। तो जब पेंशने में इजाफा होता है, इतना कोई भी आज़ाद कश्मीर से लेकर पाकिस्तान से लेकर हुकूमत पाकिस्तान बिलखुसूस जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब से हम अपील करते हैं, क्योंकि ये तजवीज़ें वहाँ GHQ के अंदर बनती हैं। एक स्टेनो और एक SO बनाता है, वज़ीर ख़जाना का एक स्टेनो और एक SO बनाता है। उसके दिमाग में ये नहीं है कि एक आदमी की 20,000 से कम है पेंशन, एक आदमी की 30,000 से कम है, एक 50,000 से कम है। उसका वही कुलिया जिस तरह आपके सामने पिछले दफ़ा 17.5 रुपया लगाया फी सैकड़े के हिसाब से, तो लाखों रुपए लेने वाले का वो भी 17.5, जो 20,000 लेता है उसका भी 17.5, जो 50 से कम लेता है उसका भी 17.5। ये कहाँ का इंसाफ है? ये जुल्म और ज्यादती है। जब फौज की डिप्टी पुराने फौजियों ने 47 से लेकर 65 से लेकर 71 की जंग से लेकर, अगर 71 की जंग जो ये साहब, इन लोगों को ये ख्यालात नहीं है इस वक्त। 71 की जंग बदनाम जो जब हुई है बंगाल की वजह से हुआ है। बंगाल में जनरल नियाजी ने हैंड्सअप किया है और 90,000 फौज को हैंड्सअप उसने कराया है। वहाँ अगर वो हमारी फौज को हैंड्सअप ना कराता तो इंडिया के साथ वो जंग लड़ता तो 40,000 हमारा शहीद हो जाता और लाखों इंडिया के वो जो मर्दार फौजी हैं वो मार जाते। लेकिन हैंड्सअप की वजह से, एक उस जनरल नियाजी की वजह से वो हमारी बदनाम हुई है 71 की जंग। वरना 71 की जंग लिपा सेक्टर में मैं रहा हूँ, मेरी जो टांग वहाँ काटी गई है। हमारी 16 AK की 800 नफरी शहीद हुई है। हमने 4 बॉर्डरें, 4 मोर्चे वहाँ हमने लिए हैं, जिसमें कर्नल कैनी शहीद हुआ है और जैलम का। इसी तरह बाकी हमारे नौजवान शहीद हुए हैं। हमने 4 पोस्टें ली हैं आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान में, जगह जगह से हमने पोस्टें ली हैं 71 की जंग में। लेकिन 71 की जंग सिर्फ बंगाल में एक आदमी ने जब हेडअप की उसकी वजह से बदनाम हुई है और उसकी वजह से हमारे लोगों के साथ 71 की जंग वालों के साथ और 65 वालों की जंग वालों के साथ
یہ سلوک اچھا نہیں کیا جا رہا. جذبات جو آرمی کے ہیں ہم سمجھتے ہیں, ہم آج آرمی کے سپورٹر ہیں, ہمارے پاس لاکھوں کی تعداد ریٹائر فوجی ہیں, جو میں خود کمانڈو ٹریننگ کی ہوئی ہے. ہم سمجھتے ہیں جو ہم تربیت یافتہ ہم یہ ریکروٹوں سے اچھی ڈپٹی کر سکتے ہیں. ہم نے ان کو کہا تھا کہ ایجنسیوں میں ہمیں رکھا جائے, کم مزاجیے پر رکھیں, آپ ان کالی شیشے والی گاڑی والوں کو بارڈر پر بھیجیں. ہم ڈپٹی کر سکتے ہیں, ہم ڈھونڈ سکتے ہیں کہ دہشت گرد کون ہے, ہم بتا سکتے ہیں یہاں بلیک مارکیٹ کرنے والا کون ہے. یہاں سب سے زیادہ ہمارے ساتھ جو ظلم ہے اس وقت پاکستان کے ساتھ یہ ظلم ہے کہ اس وقت تمام بارڈر جو کھلی ہے کابل کی اور بالخصوص بلوچستان کی, ان بارڈروں کے اوپر انہوں نے وہاں کی ایف سی لگائی ہوئی ہے. جو آدمی وہاں پشتو بولتا ہے وہ پشتو والے کا ہم ہی ہے, وہ اس لیے وہ سب جو مال ہے ہمارا یہاں سے خاص کر چینی, آٹا, یہ جتنی مطلب ہماری کھانے پینے کی چیزیں یہ سب کابل میں جا رہی ہیں. اگر یہ کابل بارڈر سیل ہو جائیں اور اس کے بعد بلوچستان کی بارڈر سیل ہو جائے, انشاءاللہ پاکستان زرعی ملک ہے, پاکستان کے اندر مہنگائی ختم ہو سکتی ہے, ورنہ کوئی حکومت دنیا کی ختم نہیں کر سکتی کہ فرشتے کی حکومت بھی ہو. ہماری ایک آپ کے چینل کے ذریعے, یہ جی این این چینل کا ہم مشکور ہیں, ان کے ذریعے ہم اپیل کرتے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف سے کہ آپ آزاد کشمیر کے یوٹوں کو بھیجیں وہاں خیبر پختونخوا میں, اور اس کے بعد پنجاب کی یونٹوں کو بھیجیں آپ ٹرانسفر کر کے وہاں بلوچستان میں, وہاں کی یونٹوں کو بھیجیں آزاد کشمیر میں اور پنجاب میں بھیجیں. کیونکہ یہ جب تک اپوزٹ لوگ نہیں جائیں گے وہاں بلیک مارکیٹنگ نہیں ختم ہوگی. بلیک مارکیٹنگ ختم ہوئی, تھوڑا سا ہماری ایجنسیوں والوں نے پچھلی مرتبہ جناب چیف آف آرمی اسٹاف نے کنٹرول کیا, خفیہ اداروں نے کنٹرول کیا, تو آپ کو پتہ جو یہ صاحب کتنا ڈالر نیچے آیا ہے اور کتنی ملک میں تھوڑی سی مہنگائی پر کنٹرول ہوا. اب یہ یہاں عوامی حکومت کہتے ہیں. ہم آصف علی زرداری صاحب سے اپیل کرتے ہیں, کیونکہ آصف علی زرداری صاحب نے پہلی مرتبہ بھی ہماری پنشنیں دگنا کی ہیں اور انہوں نے درجہ بندی کی ہے اور کسی نے نہیں کی ہے. اس وقت آصف علی زرداری صاحب اور اس کے بعد ہم میاں شہباز شریف صاحب سے گزارش کرتے ہیں, اس کے بعد ہم وزیر خزانہ سے بھی گزارش کرتے ہیں محمد رنگزیب صاحب سے کہ آپ مہربانی کر کے درجہ بندی کریں پنشنوں میں. یہ ہم کاغذ آپ کو دیں گے اور ہمارے جو مسائل ہیں یہ آپ کو ہم دیں گے. یہ ہم نے 21 تاریخ کی ہماری جنرل کونسل کی میٹنگ تھی, وہاں ہم نے اپنے صدر کو جنرل عبدالقیوم صاحب کو بھی پیش کیے ہیں. وہاں آپ کے سامنے جنرل چشتی صاحب بھی تھے, باقی بحریہ کے بھی لوگ بھی تھے, اور اس کے بعد فضائیہ کے بھی تھے. ہر فوج کا آدمی ہماری تنظیم میں شامل ہے اور انشاءاللہ یہ تنظیم پاکستان فوج کے پشت پر کھڑی ہے. جب صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے اس کے فوج کا کتنا مندخل ہے, جس میں ابھی فوج اور عوام کے درمیان جو ایک برج جو ہے وہ کیسے بنایا جا سکتا ہے, اور اس وقت دونوں ادارہ جو خاص طور پر اس کے اوپر جو الزامات عائد کیے جاتے ہیں سیاسی جماعتوں کی جانب سے, بالخصوص اگر ایک سیاسی جماعت کی بات کی جائے تو اس کی جو بانی چیئرمین ہے وہ بڑے سخت قسم کے بیانات جو ہیں وہ فوج کے حوالے سے دیتے ہیں, اور ایک نفرت جو ہے فوج اور عوام کے درمیان میں اس وقت دیکھی جا سکتی ہے. اس کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے اور اس کی وجوہات کیا سمجھتے ہیں؟ اس کی وجوہات سر یہ ہے جو یہ صاحب کہ جب یہ عمران نیازی صاحب حکومت میں آئے ہیں اور یہ فوجی کے تھرو آئے ہیں, سیدھی سی بات ہے, سب دنیا کو پتہ ہے. اب ایک آدمی سہولت وہاں سے لے کر اور دوسرے دن آنکھیں اس کے طرف پھیر دیتا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے. اصولی طور پر فوج کو سیاست سے باہر رہنا چاہیے, اور اس وقت جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں وہ ان پر پوری دنیا کو, پورے پاکستان کو, پوری عوام کو, پوری مسلح افواج کو, سب کو یقین ہے کہ وہ انشاءاللہ ایسی بات سیاست سے باہر رہ کر صرف اپنے ملک کے لیے, ادارے کے لیے, پاکستان کے لیے, فوج کے لیے, ریٹائر فوجیوں کے لیے, اور لوگوں کے جو شہیدوں کی بیوہ ہیں, جو ہمارے فوجی وفات پا گئے ہیں ان کی بیوہ ہیں, ان کے بچے ہیں, ان کے لیے وہ ویلفیئر کا کام کریں گے. بالخصوص میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جن لوگوں نے دہشت گردی کی ہے, چاہے وہ جس سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, ان کو اسی چوک پر 10 آدمیوں کو اگر مار دیتے تو آج یہ کبھی عدالتوں کا چکر نہ ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ قومی خزانہ ہمارا جو ضائع ہوا ہے, خاص کر جو ہمارے شہیدوں کے جو ان کے مقبرے ضائع کیے گئے, جن شہیدوں کی جنہوں نے مطلب ان کی وہاں ایک ان کے نمونے رکھے ہوئے تھے وہ نمونے ضائع کیے, وہاں ہی میں سمجھتا ہوں 10 آدمیوں کو, 5 آدمیوں کو وہاں ایسے دہشت گردوں کو مار دیتے تو یہ عدالتوں کا